سیدی اتارا سیدی اتارا سیدی اتارا سیدی اتارا پیارے باپا جان میرا سوال یہ ہے میری عرض یہ ہے آپ یہ ارشاد فرمائیں باپا جان کی بارگاہ میں میرا سوال ہے شکار جو ہے جائز ہے یا ناجائز ہے جو حفظ کرنے کی ذہانت نہیں رکھتا ایسے مدنی منوں کو حفظ کروانے کے بارے میں کیا حکم ہے میں اپنے اوپر سوچتا ہوں کہ میرا بچہ کند ذہن ہو تو کیا کسی کے مجال ہے کہ میرے بچے کو نکال دے میرا ٹوٹا سنبھالا تو اس کا ٹوٹا بھی سنبھال لو کہ سب کے ساتھ برابر برابر سلوک ہونا چاہیے رمضانی کسوٹی 12 سوال ہوں گے ہر سوال 25 سیکنڈ میرے ذہن میں ایک شخصیت ہے مردوں میں سے باپا جان کیا وہ حیات ہیں بغداد شریف میں کیا وہ حنفیوں کے امام ہیں جی نعم نعمان بن ثابت ثابت جواب درست ہے مدینے کے ٹکٹ کے نام جب ٹھوکرے کھاتے ہوئے مدینے پہنچے تو مجھ گناہگار کا سلام شوق عرض کرنا سب کو مبارک ہو رمضان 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 رم